हेलो गाइस, दिस इज़ मी अनली और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इम्प्रूवमेंट और रिलेशनशिप एडवाइस के बारे में। और आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है व्हाई यू कैंट स्टॉप थिंकिंग अबाउट योर एक्स। क्यों आप उन्हें अपने दिमाग से नहीं निकाल पा रहे, क्यों आप उन्हें मिस किए जा रहे हैं और उनके बारे में सोच रहे हैं बार बार। इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं कहूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपकी हेल्प कर सके, क्योंकि मैं डेली वीडियोस बनाता हूँ। और अगर आपको थेरेपी सेशन बुक करना हो या कोचिंग लेनी हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। सो व्हाई यू कैंट स्टॉप थिंकिंग अबाउट योर एक्स, आप उन्हें अपने दिमाग से क्यों नहीं निकाल पा रहे, रीज़न क्या है? रीज़न है सिंपल, ठीक है? जब जब हमें रिजेक्शन मिलती है लाइफ में, तब तब हमारा माइंड उस चीज़ को और ज़्यादा चेस करता है, ठीक है? रिजेक्शन कॉजेस ऑब्जेक्शन, ठीक है? तो जब हमें रिजेक्शन मिलती है तो हम और ज़्यादा ऑब्जेक्टिफाई करने लग जाते हैं उस चीज़ को, और ज़्यादा उस चीज़ को चेस करते हैं और हमारे माइंड में जो है उनके थॉट्स और उभर के सामने आते हैं। सो जब वो आपको रिजेक्ट करते हैं, आप और ज़्यादा मिस करते हैं। सेकंड ये होता है क्योंकि आप और ज़्यादा आपके थॉट्स सामने उभर-उभर के आते हैं, तो आपका माइंड जो है वो फिगर आउट मोड पे चला जाता है। फिगर आउट मोड माइंड का तब एक्टिवेट होता है जब आपका माइंड आपको डर से बचाना चाहता है, ठीक है? अब वो आपसे दूर चले गए, एक तरफ आपका माइंड आपको सिग्नल दे रहा है कि ये डर की अलामत है, यानी कि अगर वो आपको नहीं मिले तो आपके साथ बुरा होगा। सेकंड, फिर आपका माइंड जो है वो सेकंड मोड पे चला जाता है कि फिगर आउट करना है, हल करना है इसको, कैसे मैं उनको वापस लाऊँ? फिर आप दिमाग में स्कीम्स बनाते हो कि मैं किस तरह उनसे बात करूँ, उन्हें चेज़ करूँ, किसी तरह उनको अपने कंट्रोल में लेकर आऊँ, ताकि ये जो एंग्ज़ायटी है, ये जो फ़ियर है, ये जो डर है, ये ख़त्म हो जाए। आपका माइंड आपको बार-बार फ़ोर्स करता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारा माइंड इस तरह बनाया है कि ये कुछ भी नई चीज़ करने से डरता है, ये हमें सेफ रखना चाहता है। इसलिए जब हम कोई न्यू टास्क करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ नया सीखते हैं, तो हमें एंग्ज़ायटी फ़ील होती है। इसलिए हम नई चीज़ें बहुत नहीं कर सकते, हम हैबिचुअल क्रीचर हैं। हम पहले चीज़ को आदत बनाते हैं और फिर अच्छे से करते हैं, ठीक है? जब भी आप कोई न्यू चीज़ करेंगे, तो आपका माइंड आपको वार्निंग देगा, रोकेगा उस चीज़ से। तो जब आप नो कॉन्टैक्ट पे जाते हैं या आपका ब्रेकअप होता है, तो आपका माइंड आपको बार-बार ये सिग्नल देता है कि चेस कर उन्हें, ठीक है? और ऊपर से आप फिर वीडियोज़ देखते हैं या उनकी पिक्चर्स देखते हैं या पुरानी चैट्स पढ़ते हैं, तो और ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है फ़ियर, और फिर आप और ज़्यादा चेस करते हैं और एंग्ज़ायटी आपकी शूट कर जाती है और आपको अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रहता, ठीक है? एक तो ये रीज़न है। अगर आपके दिमाग में ये सारी नॉलेज होगी जो मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, तो आप खुद के थॉट्स को समझेंगे कि अच्छा, मेरा माइंड मेरे ऊपर ट्रिक खेल रहा है, मुझे ये नहीं करना, मुझे इसके ऑपोज़िट जाना है। लेकिन अगर आपके दिमाग में ये नॉलेज नहीं होगी, तो आपको पता नहीं होगा कि आपको किस रास्ते जाना है, और जिस इंसान को पता ही नहीं है उसे किस रास्ते जाना है, वो एंड अप करेगा किसी डेंजरस प्लेस के ऊपर, यू नो तो इसलिए नॉलेज इज़ पावरफुल, नॉलेज होना लाज़मी है। इसलिए मैं कहता हूँ बुक्स पढ़ें, वीडियोज़ देखें, जो भी सिचुएशन आपकी लाइफ़ में चल रही हो। बिल गेट्स कहता है, बिल गेट्स से एक इंटरव्यूअर ने पूछा कि आप ज़िंदगी में किस तरह की बुक्स पढ़ते हैं? तो बिल गेट्स ने कहा, जो भी मेरा करंट प्रॉब्लम चल रहा होता है लाइफ़ में, मैं उसके ऊपर बुक्स पढ़ने स्टार्ट कर देता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरा बिज़नेस फेल हुआ तो मैं बिज़नेस की बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर दूँगा। मेरा ब्रेकअप हुआ तो मैं ब्रेकअप की बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर दूँगा। क्योंकि नेक्स्ट टाइम फिर आप फॉर एग्ज़ाम्पल आपने 10 ब्रेकअप्स की बुक्स पढ़ ली, तो नेक्स्ट टाइम आप मास्टर हो जाएँगे। आपको पता होगा कि यार, नेक्स्ट टाइम मुझे ये गलतियाँ नहीं करनी किसी पार्टनर के साथ। आपको रिलेशनशिप हैंडलिंग आ जाएगी, ठीक है? तो इसीलिए जब आपके साथ ये सब चीज़ें हो रही हों, आपके दिमाग में नॉलेज का होना लाज़मी है। इसलिए वीडियोज़ देखें और इन चीज़ों से सीखें। थर्ड, एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट ये है कि हम चेस इसलिए लोगों को करते हैं, या आप उन्हें दिमाग से इसलिए नहीं भुला पा रहे क्योंकि आप भूलना नहीं चाहते, ठीक है? हमें लत लगी होती है लोगों की। जैसे कि मैं पहले एक्सप्लेन किया, हम हैबिचुअल क्रीचर हैं, हम आदत बनाते हैं। अब आपने खुद को आदत बनाई हुई थी उनसे बात करने की, उनसे अपनी परेशानियाँ शेयर करने की। तो क्योंकि आपने आदत बनाई हुई थी बातें करने की, अपनी परेशानियाँ शेयर करनी थी, अब उस परेशानियों की वजह से शायद वो तंग आ गए आपसे, उन्होंने आपको छोड़ दिया। ऑफ़ कोर्स जब आप बहुत ज़्यादा कंप्लेन किसी से करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं रोज़ आऊँ आपके पास और आपको बोलूँ मेरी लाइफ़ बहुत ख़राब है, मैं बहुत बर्बाद हूँ, मैं तुम्हें कैसे खुश रखूँगा, मुझे समझ नहीं आता। अगर इस तरह की इमोशनली वीक आप बातें करते हैं अपनी गर्लफ्रेंड से या अपने बॉयफ्रेंड से, यू नो अ
اسے اپنی امی سمجھ کے زیادہ تر لڑکے کرتے ہیں، ان کو لگتا ہے ایسے ہمدردی ملے گی. اگر وہ ہمدردی کر بھی دے تو ایک ٹائم کے بعد وہ تو آپ کو چھوڑ دے گی، کیونکہ وہ ریئلائز کرے گی کہ جو خود کو نہیں سنبھال سکتا وہ مجھے کیا سنبھالے گا. سب کانشیس لیول پہ اس کے یہ سگنل جا رہا ہے. تو جب آپ بار بار ایسے کریں گے تو وہ آپ کو چھوڑ دے گی، اور پھر جب آپ کو چھوڑے گی تو پھر آپ کو یہ ریئلائز ہوتا ہے. اسی طرح میں کہتا ہوں آپ کو اس کے اپوزٹ ہونا چاہیے. آپ کو زیادہ سننا چاہیے، کم بولنا چاہیے. اگر آپ زیادہ سنیں گے تو آپ کے پارٹنر کو بولنے کی عادت پڑے گی. وہ آپ کو اپنی سٹوری سنائیں گے، پریشانیاں سنائیں گے، تو ان کو ایک لت لگ جائے گی. تو اگر آپ کا بریک اپ ہو بھی جائے گا، شروع میں شاید وہ آپ کو چھوڑنا بھی چاہیں، تو کچھ دنوں بعد، مے بی ہفتے بعد، ان کو کچھ چاہیے ہوگا جو ان کو سنے. ٹھیک ہے، ان کی پریشانیاں سنیں. ہمیں اچھا لگتا ہے جب کوئی ہماری پریشانیاں سنتا ہے. لوگوں کی انگزائٹی 50% کم ہو جاتی ہے جب میں ان کی سٹوریز سنتا ہوں. ٹھیک ہے، 50% میں جب ان کو حل بتاتا ہوں تب ان کی انگزائٹی ختم ہوتی ہے. تو پہلے 50% صرف ان کو ایکسپریس کرنا ہوتا ہے. وہ مجھے کال کر کے صرف ایکسپریس کرتے ہیں، انہیں اچھا لگتا ہے، اور میں ان کی ڈیپلی سٹوری سنتا ہوں تو ان کو اور زیادہ اچھا لگتا ہے. تو جب آپ ڈیپ لسنر بنتے ہیں، لوگوں کی پریشانیاں سنتے ہیں، تو ان کو آپ کی لت لگ جاتی ہے. تو اگر اس کو آپ کی لت لگی ہوگی تو وہ شاید ہفتے بعد ہی واپس آ جائے گی یا آ جائے گا، دونوں جینڈرز کے لیے بول رہا ہوں. تو اس لیے لوگوں کو اپنی لت لگوائیں. آپ کو اچھا فیل ہوتا ہے انہیں چیز کرنا سب کانشیس لیول پہ، کیونکہ آپ نے خود کو عادی بنایا ہوا تھا باتیں کرنے کا، چیز کرنے کا، جانو مانو کرنے کا. تو تبھی آپ اس لیے اس انگزائٹی کو فیل کر رہے ہیں اور ڈر کو فیل کر رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر وہ مجھ سے دور چلے گئے تو میں موو آن نہیں کر پاؤں گا. اسی چکر میں آپ اسٹاک بھی کرتے ہیں. اب اس کو روکنے کا کیا طریقہ ہے؟ ہاؤ ٹو اسٹاپ تھنکنگ اباؤٹ یور ایکس. فرسٹ آف آل تو اپنے دماغ میں ڈالیں کہ مجھے چینج کرنا ہے، کیونکہ آپ کا دماغ چاہتا نہیں ہے. آپ کا دماغ فیئر میں ہے. آپ کا دماغ آپ کو یہ سگنل دیتا ہے کہ اگر وہ آپ کے پاس ہوں گے تبھی آپ کو خوشی ملے گی. تو سب سے پہلے اپنے دماغ کو بولیں گے نہیں، ایسا نہیں ہے. اپنے تھاٹ پیٹرن کو ٹھیک کریں. افرمیشنز کا آپ یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے تھاٹس بھی ایک طرح کا سوچنے کے عادی ہیں. ٹھیک ہے، تو فار ایگزامپل آپ نے سالوں سے اپنے دماغ میں ایسے سوچتے اگر آپ رہتے ہیں سالوں سے کہ میں بورنگ ہوں یا میں کچھ اچھا پا نہیں سکتا، تو آپ اپنی باڈی کو یہ سگنل دے رہے ہیں، اپنے سب کانشیس کو سگنل دے رہے ہیں. تو آپ کو وہ چینج کرنا ہے. آپ خود افرمیشنز یوز کریں، آئی ول بی سکسیزفل، اس طرح کی، یا موٹیویٹڈ رہیں، بکس پڑھیں موٹیویشن کی، اس طرح کے. سیکنڈ، ڈو میڈیٹیشن. میڈیٹیشن ایک بہت اچھا ٹول ہے نیگیٹو تھاٹ پیٹرن کو توڑنے کا. ٹھیک ہے، میڈیٹیشن ہمارے تھاٹس کو روکنے کے لیے عادی کرتی ہے. ہمارا تھاٹ پیٹرن جو ہے ایک بنا ہوتا ہے سرٹن چیزوں کو سوچنے کا. جب آپ ڈیلی میڈیٹیشن کریں گے تو اس تھاٹ پیٹرن کو توڑیں گے. جب آپ اس تھاٹ پیٹرن کو، نیگیٹو تھاٹ پیٹرن کو توڑیں گے، میڈیٹیشن کے ذریعے آپ خود کو ٹرین کرتے ہیں کہ آپ کو کچھ بھی نہیں سوچنا. ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارا دماغ کبھی پاسٹ کی طرف جا رہا ہے، کبھی ایکس گرل فرینڈ کی طرف جا رہا ہے، کبھی جاب کی ٹینشن کی طرف جا رہا ہے. تو ہر ٹائم بول رہا ہے دماغ، بول رہا ہے اندر. تو آپ میڈیٹیشن کے ذریعے اپنی بریتھ کے اوپر فوکس کر کے، ان اینڈ آؤٹ کے اوپر فوکس کر کے آپ تھاٹس کو خالی کرتے ہیں. اگر آپ ڈیلی 10-15 منٹ ایسے کرتے ہیں تو آپ مائنڈ کو ٹرین کر رہے ہیں کہ اس نے نیگیٹو نہیں سوچنا، اس نے کچھ برا نہیں سوچنا. تو یہ بھی امپورٹنٹ ہے. ڈو میڈیٹیشن. میڈیٹیشنس کی ایپس بھی ہیں. ہیڈ اسپیس ایک بہت اچھی ایپ ہے. اس طرح کی بہت سی ایپس ہیں جس کے ذریعے آپ میڈیٹیشن کر سکتے ہیں. وہ گائیڈڈ میڈیٹیشن آپ کو پراپر سکھاتے ہیں، یا آپ مجھے کال کر کے سیشن بک کر سکتے ہیں، میں بھی سکھا دوں گا. اور ایک اور چیز جو آخر میں کہنا چاہوں گا کہ کوئی نئی چیز سیکھنے کی کوشش کریں. بریک اپ کے فوراً بعد جب آپ موو آن نہیں کر پا رہے، جب آپ ان کے بارے میں سوچی جا رہے ہیں بار بار، تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو نیو عادت فارم کرنی ہے. کیونکہ جب آپ کوئی نیو ہابی، نیو عادت فارم کرنے کی کوشش کریں گے نا، تو آپ کا فوکس لگانا پڑے گا آپ کو اس چیز کے اوپر. اور جب آپ کو کسی چیز کے اوپر فوکس لگانا پڑتا ہے تو دماغ بلینک ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے کبھی رائٹنگ نہیں کی فار ایگزامپل لائف میں، اور میں آپ کو کہوں کہ ابھی ایسے لکھو اس ٹاپک کے اوپر، شروع میں آپ کے دماغ میں تھاٹس نہیں آئیں گے. لیکن جب آپ پریکٹس ڈیلی کرتے رہیں گے تو آپ نوٹس کریں گے کچھ دنوں بعد آپ بہت اچھے سے ایسے لکھ رہے ہیں کسی بھی ٹاپک کے اوپر، کیونکہ آپ نے مائنڈ کو اپنا ٹرین کیا ہے. اسی طرح نیا گٹار سیکھنا یا جم جانا یا کچھ بھی نئی ہابی جب آپ اسٹارٹ کریں گے تو شروع میں تھوڑی ریزسٹنس ہوگی، اور وہ ریزسٹنس ہی آپ کو مجبور کرے گی کہ آپ اپنے تھاٹ پیٹرن کو چینج کریں. آپ کا فوکس شفٹ ہوگا تو آپ اچھا فیل کریں گے. اور اگر آپ کچھ اچیو کر لیں گے، فار ایگزامپل آپ نے یوٹیوب اسٹارٹ کیا، آپ نے رائٹنگ اسٹارٹ کی، آپ نے کوئی نیو کورس اسٹارٹ کیا، جب آپ کو سرٹیفکیٹ ملے گی آپ کو اچھا فیل ہوگا. یا آپ نے پبلک اسپیکنگ کی، کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کے دماغ میں ہو کہ آپ نہیں کر سکتے، میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ ایسی سچویشن میں وہ کریں. کیونکہ یہ جو انرجی آپ کے اندر گھوم رہی ہے، اس کو اچھی طرح سے، یہ فیول ہے،
اس کو اچھی جگہ یوز کریں, نہ کہ آپ سیڈ بیٹھیں اور صبح شام اس کے بارے میں اور زیادہ سوچیں. سو اس لیے بزی رہیں. سو دیٹس اٹ فار ٹوڈے. تھینکس فار واچنگ گائز. ہیو اے گڈ ڈے.